أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد صدق الله العظيم وقال تبارك وتعالى في مقام آخر سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق صدق الله العظيم قبل صد احترام امین اکرام محرم الحرام کا یہ آخری جمعہ ہے 1431 ہجری کا ابھی دو دن پہلے ہیٹی ملک کے اندر جو جزیرہ ہے ایک ایسا ہلاکت خیز زلزلہ آیا جس زلزلے میں جھپکنے میں سکتے ہیں ہزاروں بلکہ کچھ اندازوں کے مطابق لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے ملینز آف پیپل دے ہیو بین افیکٹڈ بائی دا ارتھ کو لاکھوں لوگ سے متاثر ہوئے کہ املاک تباہ ہوئی یہ زلزلہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ایک بھونچال کا نتیجہ ہے اللہ کے حکم سے زمین کو حرکت ہوئی اس حرکت کی وجہ سے پلک جھپکنے میں انسان موت کی آغوش میں چلے گئے اور آج کا دن دنیا کے بہت سارے ممالک میں سورج گرہن کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے آج آفٹرنون میں ہانگ کانگ کے اندر بھی سورج گرہن ہوگا یہ دو آیتیں یہ دو نشانیاں اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے اور آپ کو اور اللہ نے اپنی مخلوق کو دکھائی ہیں یہ اس کی طاقت اور قدرت کا کرشمہ ہے سائنس نے بہت کچھ ڈسکور کیا ہے کچھ بتایا ہے لیکن سائنس آج بھی بہت سارے حادثات کو اور حوادثات کو پریونٹ نہیں کر سکی انسان اس سے بچ نہیں سکے یہ زلزلہ آج نہیں آیا بہت زلزلے آ چکے اور شاید آگے بھی آئیں گے ہم میں سے کسی کو معلوم نہیں کب اس پر اور کس حالت میں موت آئے زلزلوں کے سلسلے میں ہر مذہب کے اندر اور ہر سوسائٹی کے اندر کچھ باتیں مشہور ہیں ایک سوسائٹی یہ کہتی ہے کہ یہ زلزلے کسی زمانے میں کہا کرتے تھے زمین ایک کچھوے کی پیٹھ پر ہے تو وہ کچھوا جب اپنی پیٹھ کو حرکت دیتا ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے ایک تصور یہ تھا سائبیریا روس والوں کا زمین کے نیچے ایک برفانی کتا ہے اور اس کتے کے اوپر یہ زمین یا اس کا کچھ حصہ ہے جب وہ اپنی جسم کو حرکت دیتا ہے جس طرح اس کتے کے اوپر پانی پھینکا جائے یا برف آ جائے تو وہ اپنے آپ کو حرکت دیتا ہے اور اپنے جسم سے اس کو ہٹاتا ہے تو اس طرح جب وہ حرکت کرتا ہے تو زمین میں زلزلہ آ جاتا ہے ہمارے ہندوستان کے اندر چونکہ ہندو کی اکثریت تھی ان کے ذہن میں یہ تاثر تھا اور یہ عقیدہ تھا کہ یہ زمین دو سیگوں پر ہے گائے کو وہ خدا بھی مانتے ہیں اچھے جب وہ ایک سینگ سے دوسری سینگ میں یہ زمین ٹرانسفر کرتی ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے بہت ساری باتیں اس طرح کی مختلف دور کے اندر پھیلتی رہی ارسطو نے یہ ایک تصور پیش کیا کہ یہ زلزلہ زمین دراصل جب
سانس لیتی ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے. اور بعض محققین نے یہ بھی کہا ہے کہ زمین کے اندر کی گرمی جب باہر نکلتی ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے. سائنس نے آج یہ کہا کہ زمین کی مختلف پلیٹس ہیں اور ان پلیٹس کے نیچے بخارات بنتے ہیں, گیسز بنتی ہیں, ان کی وجہ سے یہ پلیٹیں جب حرکت کرتی ہیں تو زمین ہل جاتی ہے اور اس کا نام زلزلہ ہے. یہاں تک تو سب کہتے ہیں کہ زلزلہ آتا ہے. سائنس اتنی ترقی کے باوجود وہ شاید اس چیز کو ڈسکور کر رہی ہے, معلوم کر رہی ہے کہ ریزن کیا ہے اس زلزلے کا, زمینی انداز سے, مادی انداز سے. مگر ہم مومن ہونے کی حیثیت سے, ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے, قرآن اور سنت سے, قرآن اور حدیث سے ہم یہ معلوم کریں کہ زلزلے کیوں آتے ہیں. سائنسی توجیہات اور قوموں کے اندر پھیلی ہوئی وہ باتیں ہیں کہ جس کی وجہ سے مختلف نظریات قائم ہوتے چلے گئے. قرآن کریم نے یہ کہا, اذا زلزلت الارض زلزالها اخرجت الارض اثقالها. سورہ زلزال میں زلزلے کا ذکر ہے. اور دوسری جگہ اللہ نے سورۃ الحج میں زلزلے کا ذکر فرمایا, یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. وہ ساعہ, وہ گھڑی, وہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہوگی, بہت بڑی چیز. یوم ترونها تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها. پھول دہشت کا یہ عالم ہوگا کہ دودھ پلانے والی مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلانا بھول جائیں گی, حمل والی حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے. ترنا سسکارا, لوگوں کو تم مدہوش دیکھو گے. وما ہم بھی سکارا, حالانکہ بے ہوشی کے عالم میں نہیں ہوں گے. دنیا کے اندر آج تک کاہیاں پھیلی ہیں, ان میں زلزلہ سب سے زیادہ تباہ کن ہوتا ہے. سونامی بھی زلزلہ ہے. پچھلے دنوں انڈونیشیا میں, سری لنکا میں اور ساؤتھ انڈیا کے اندر اتنا طویل ایک تباہی کا سلسلہ ہوا. یہ زلزلے کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ یہ اللہ کی نشانی ہے, اللہ کی آیت ہے, اللہ کی طاقت ہے اور اللہ کی طاقت کا اظہار ہے. اور دوسری چیز آج بہت سارے لوگ دیکھیں گے وہ ہے سورج گرہن. عربی میں جس کو کسوف کہتے ہیں, اور چاند گرہن ہو تو اس کو خسوف کہتے ہیں, سولر اکلپسی. یہ بھی اس کے متعلق بھی تصور یہ تھا کہ آج کوئی بڑا شخص مر گیا ہے, کوئی بڑا واقعہ رونما ہوا ہے, اس کی وجہ سے سورج کے سامنے اندھیرا چھا گیا ہے. ان کو اس دور کے اندر تو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ زمین اور سورج کے درمیان جب چاند آ جاتا ہے تو اندھیرا چھا جاتا ہے. ظاہر ہے اس دور میں وہ ریکگنائز نہیں کر سکتے تھے. یہ تو آج سائنس نے بتایا, جب چاند اور زمین کے درمیان سورج آ جاتا ہے, سورج اور چاند کے درمیان زمین آ جاتی ہے تو پھر چاند گرہن ہو جاتا ہے. چنانچہ کے متعلق جو تصورات تھے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دور میں, جب سائنس نام کی چیز نہیں تھی, آج سے 1400 سال پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح کر کے ارشاد فرمایا تھا کہ سنو, سورج گرہن اور چاند گرہن نہ کسی کی موت سے ہوتا ہے نہ کسی کی پیدائش سے ہوتا ہے, یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اور اللہ جب اپنی نشانی دکھاتا ہے, نشانیوں کا کیا مطلب؟ نشانی کا مطلب ہے کہ تب تم اللہ کے وجود کی, اللہ کے قدرت کی دلیل دیکھو تو اللہ کی طرف رجوع کرو. اللہ اس لیے نشانیاں دکھاتا ہے, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق.
ہم انہیں نشانیاں دکھاتے ہیں دنیا کے اندر کیا کچھ رونما ہونے والا ہے، تاکہ وہ جان لیں، ان پر واضح ہو جائے کہ حق کیا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ یہ زمین کے زلزلے، تباہیاں کل انسانی اعمال کا نتیجہ ہے. ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تو کچھ مصیبت تم پر آتی ہے تمہارے اپنے ہاتھ کی کمائی ہوتی ہے، تمہاری اپنی کارکردگی کا نتیجہ ہوتا ہے. جی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت کے قریب زلزلے آئیں گے، بہت ساری نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ زلزلوں کا آنا ہے، جنگوں کا ہونا ہے، زمین اپنا سونا اگلے گی. پانی کے لیے زمین سے نکلنے والی چیز پانی بھی ہے، پیٹرول بھی ہو سکتا ہے، اس کے لیے لڑائیاں ہوں گی، زمین متحرک ہو جائے گی. آج آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں کتنے زلزلے آ چکے. 8-9 سال میں ہم نے دیکھا ان کے اندر زلزلہ آیا، تباہ کن، ہزاروں لوگ مر گئے. انیشیا میں سونامی آئی، لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے. پاکستان کشمیر کے اندر زلزلہ آیا، صوبہ سرحد پاکستان کے مغربی علاقوں میں لاکھوں لوگ موت کی آغوش میں چلے گئے. آج امریکہ کے پڑوس میں ہیٹی کے اندر زلزلہ آیا، تو وہاں پر بھی تک کی اطلاع کے مطابق جو 2 دنوں میں کہاں کاؤنٹ کرنا ممکن ہے، اندازے لگائے ہیں کہ 50,000 سے زیادہ لوگ موت کی آغوش میں جا چکے ہیں. انسان ہے اور انسان کی موت پر انسان کو دکھ ہوتا ہے، سب دکھی ہیں. اس میں مختلف مذاہب کے ماننے والے متاثر ہیں، کوئی شک نہیں، مسلمان بھی یقیناً ہوں گے. لیکن جب زلزلہ آتا ہے، جب کوئی مصیبت آتی ہے، تو پھر وہ مصیبت مذاہب یا کلچر یا رنگ کے حساب سے نہیں آتی، جب آتی ہے تو سب پہ آتی ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ مصیبتیں، یہ زلزلے انسان کو رب کی طرف متوجہ کرنے کا ذریعہ ہے. ہر وہ عمل جو اللہ کی طرف متوجہ کرے، شریعت نے اس کے کرنے کا حکم دیا. پاکستان میں جانے کو کیوں کہا گیا؟ گھر بیٹھے آپ دعا کریں، دعا پہنچ جاتی ہے. کوئی قبر میں جا کر دعا کرنا کوئی ضروری تو نہیں ہے، سال ثواب کرنا ہے. لیکن قبرستان میں، قبر پر جانے کا حکم اس لیے دیا کہ جب تم قبرستان میں جاؤ گے تمہیں موت یاد آئے گی، اور اس موت کو یاد کر کے تم اپنا محاسبہ کرو گے کہ مجھے بھی اس جگہ پہنچنا ہے، کہیں میرے اندر کوئی ایسی خطائیں یا غلطی تو نہیں ہے کہ جن کی وجہ سے میں اللہ کا سامنا نہ کر سکوں. لہذا اس طرح کے حوادثات ایک مومن کے لیے سبق ہے، وہ اپنا قبلہ اور اپنی توجہ اور اپنی ڈائریکشن درست کر لے، کس رخ پہ اس کی زندگی جا رہی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی زلزلہ آیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں احد پہاڑ پہ زلزلہ آیا، پہاڑ ہلنے لگا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پاؤں مارا، فرمایا احد پہاڑ تھم جا، تمہیں معلوم نہیں کہ تیری پشت پر ایک اللہ کا نبی ہے، ایک صدیق اور شہید ہے. زلزلہ وہیں تھم گیا، زلزلہ تھم گیا. یہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا. آج کون بڑی بڑی مشینری اور ٹیکنالوجی کے باوجود زلزلے کو نہیں روک سکتا؟ روکنا تو دور کی بات ہے، کوئی پہلے معلوم نہیں کر سکتا کہ کہاں زلزلہ آنے والا ہے. لوگوں میں اعلان تو کر دیا جائے، گھروں سے تو باہر نکلا. بلند و بالا پہاڑ جن کے متعلق اللہ نے فرمایا ایک وقت آئے گا کہ روئی کے دانوں کی طرح یہ اڑیں گے، روئی کی گالوں کی طرح بے وزن ہو جائیں گے. اور ایک موقع پر مجھے خود دیکھنے کا موقع ملا، 1935 میں کوئٹہ کے اندر تباہ کن زلزلہ آیا تھا، اور اس زلزلے کے آثار آج تک ہیں. ہیلی کاپٹر میں ہم نے دیکھا کہ اتنا بلند پہاڑ، جو جانتے ہیں کوئٹہ کے علاقے کو، پہاڑی ایریا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے درمیان سے کاٹ دیا ہو اور پہاڑ 2 حصوں میں ہو گیا. رب العالمین کی قدرت ہے، طاقت ہے. اللہ نے اس کا ذکر فرمایا قرآن کریم کے اندر، فرمایا قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کیا وہ اللہ قادر نہیں ہے کہ تم پر عذاب بھیجے تمہارے اوپر سے, اوپر سے بھی عذاب آتا ہے, بارش بہت زیادہ ہو گئی, برف باری بہت زیادہ ہو گئی, آندھیاں آ گئی, تو من تحت ارجلکم, یا اللہ تمہارے قدموں کے نیچے سے عذاب بھیج دے. علماء نے لکھا ہے قدموں کے نیچے سے, یہی زلزلوں کا عذاب ہے, اللہ قادر نہیں ہے. اور اس آیت کو جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے تلاوت کیا اور جب اللہ کے رسول پر نازل ہوئی تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ سرخ ہوا اور آپ کی زبان مبارک سے نکلا, اعوذ بوجھک, اللہ ہم تیرے چہرے کی شان اور تیرے چہرے کی عظمت کی پناہ میں آتے ہیں, تو ہمیں اس سے بچا, اس عذاب سے بچا. اعوذ بوجھک, یہ پڑھنا چاہیے جب کوئی اس طرح کی خبر آپ سنو. اللہ نے فرمایا قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض بعض, یا تمہیں لڑائیوں میں مبتلا کر دے, تمہارے اوپر خوف کی کیفیت طاری ہو جائے, اس لیے کہ اللہ کے عذاب کی مختلف صورتیں ہیں. فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا, بعضوں پر اللہ نے پتھر برسائے وہ قوم ہلاک ہوئی. ومنهم من اخذته الصيحه, بعض قومیں چیخ اور ایک آواز کی وجہ سے وہ قوم ہلاک ہوئی. منهم من خسفنا بالارض, اور بعضوں کو اللہ نے زمین میں دھنسا دیا. آج صدیوں کے بعد اہل ارضیات کھدائی کر کے یہ معلوم کر رہے ہیں کہ یہ